وبركاته. میرا نام ایان ہے، میں دس کا دار و تاہیر میں پڑھتا ہوں اور میں دس کا دار طالب علم ہوں. میں آپ کے سامنے کچھ چند آئے حدیثیں پیش کرنا چاہتا ہوں. الدین و نصیحہ، دین کے خبر کا نام ہے. اتق اللہ ہائی سما کنتا، جان کہ وہ اللہ سے ڈرتے رہو. لا تحسدو، آپس میں حسد نہ کرو. ملا رحم، جو تو اس پر رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. الحیا شعبۃ من الایمان، حیا داری ایمان کی ایک شاخ ہے. اطہور شطر الایمان، باقی نصب ایمان ہے. الصلاۃ نور، نماز نور ہے. انما الاعمال بنیاد، عمل کا دار و مدار نیت پر ہے. خالق الناس بخلق حسن، لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاص سے پیش آؤ. قل آمنت باللہ ثم استقم، کہا میں نے اللہ پر ایمان لایا پھر اس پر ڈٹ جا. الدعاء وهو العبادہ، دعائی عبادت ہے. اذا سألت فاسأله، جب تم مانگو تو اللہ سے مانگو. من غشا فليس منا، جو دھوکہ دے وہاں مسلمان سے نہیں ہے. کل مسکر حرام، ہر نشہ والی چیز حرام ہے. افض اللہ یا فض کا، اللہ کی احکام کی حفاظت کرو، اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. ذم اللہ وقل بیا، میں نے بسم اللہ کہو. دائیں ہاتھ سے کھاؤ. افض لسان کا، اپنی زبان کی حفاظت کرو. من اللہ کا تمیم تفکر اشن، جسے تعویذ زاد کا اسے شرک کیا. المسلم اخ المسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے. اتیارہ تو شکر بشکری شرک ہے. لکل دائن دوا، ان ہر بیماری کے لیے علاج ہے. افشو سلام بینکم، آپس میں سلام عام کرو. کلو بدعت ضلالہ، ہر بدعت گمراہی لے. مانا کس صدقہ تو من مال، صدقہ و خیر میں مال میں کمی نہیں. من تشبہ بکام فوا من ہو، جو کسی کام کی مشابت اختیار کرے وہ انہی میں سے ہے. اتک دعوت مظلوم کی بد دعا سے بچو. البیر حسن خلق، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہے. تعادو، اب وہ ایک دوسرے کو تحفہ دے، اس سے محبت پیدا ہوتی ہے. لا تسب اصحابی، میرے صحابی کو گالی نہ دو. لا تکذب، غصہ نہ کرو. لا یدخل جنات قطعۃ، چغل کو جنت میں نہیں جائے گا. بائک کی